نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنے بھائی کی مدد کیا کرو، خواہ وہ ظالم ہو یا مظلوم۔ کسی نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مظلوم کی مدد کرنا تو سمجھ میں آتا ہے، ظالم کی کیسے مدد کریں؟ فرمایا، اسے ظلم کرنے سے روکو، یہی اس کی مدد ہے۔